जी टी वी में मुजाहिर मिल्ली आपको खुश आमदेद करता है। और बहरहाल सबसे बड़ी ख़बर तो यही है कि बानी पी टी आई की सुप्रीम कोर्ट ने ज़मानत कर दी है। लेकिन इससे भी एक बड़ी ख़बर इसलिए कि फ़ील्ड मार्शल के हवाले से बानी पी टी आई की पाकिस्तान के कशीरुल अरसाद अखबार या इदारे के बारे में कहा जाता है कि उसके कॉलम नवीस ने एक ख़बर चलाई और आज डी जी आई एस पी आर ने इंतहाई सख्त अल्फाज में इसकी मजम्मत की। डी जी आई एस पी आर का कहना था कि फ़ील्ड मार्शल ने ब्रसेल्स में कोई ऐसा इंटरव्यू नहीं दिया। उनका ये कहना था कि इस इंटरव्यू में बानी तहरीक या उनकी माफ़ी के हवाले से कोई बात नहीं हुई। उन्होंने उस मारूफ कॉलम नवीस को जो कशीरुल अरसाद अखबार का है उसका नाम लेकर ये कहा कि ज़ाती मफाद और तशहीर की कोशिश थी, ये एक नामुनासिब हरकत है। उनका ये भी कहना था कि जो शख्स गैर कानूनी हरकत करेगा उसे कानून के कठघरे में लाया जाएगा। उन्होंने इस बात पर भी अफसोस का इजहार किया कि फील्ड मार्शल के बारे में ये ख़बर देने वाला एक सहाफ़ी गैर ज़िम्मेदार नज़र आता है। और उन्होंने जो अभी बानी की तहरीक को तो भी इस केस में राय हुई है, लेकिन ये कहा कि 9 मई के मंसूबा साज कानून के मुताबिक जवाब देंगे, जैसा कि उन्हें कुछ पहले सज़ा हुई। अगर ये मुझे नहीं इल्म कि जिस कशीरुल अरसाद या सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले चैनल के ने इसकी कोई जो कॉलम नवीस हैं या ख़ुद मालिकान हैं तो उन्हें भी ज़िम्मेदार ठहराया गया है। क्योंकि अगर इस वक्त मैं आपके सामने कुछ कह रहा हूँ तो सिर्फ ज़िम्मेदार मैं नहीं होता, पूरा एडिटोरियल बोर्ड होता है। और ख़ासतौर जब सुर्खी से लगाया जाए और अगर अभी तक उनकी कोई तरदीद आती तो वो भी हम आप तक पहुँचते। और जैसे मैंने कहा कि दूसरी बड़ी ख़बर ये है, बल्कि पहली बड़ी ख़बर कहूँगा, कि सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले को कालअदम करार दे दिया है। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की 3 रुकनी बेंच ने फ़ैसले को करार दे दिया है। और इस फ़ैसले के मुताबिक बानी पी टी आई की ज़मानत उन्होंने मंजूर कर ली है, बल्कि साथ में ये भी कहा कि अगर कोई और केस इन पे नहीं है तो उन्हें रिहा कर दिया जाए। लेकिन जैसा कि आपको इल्म है कि 190 मिलियन पाउंड के केस में बानी तहरीक को उम्र कैद की सज़ा दी जा चुकी है और इसीलिए जेल में है। उसके अलावा भी बहुत सारे केसेस हैं। आज सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आफरीदी ने जो अपने रिमार्क्स दिए और प्रोसिक्यूटर को सामने खड़ा करके पूछा भी उन्होंने कि जनाब आप ये जो उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट की ज़मानत से मुतालिक गाइडलाइन कभी फाजिल होती है कभी नहीं। सुप्रीम कोर्ट में फिर चीफ जस्टिस का कहना था कि हाल ही में जितने साजिश से मुतालिक केस आए इनमें मामनत मंजूर हुई है। अब उनका ये भी कहना था कि अपने केस की साजिश से मुतालिक दीगर केसेस से अलग साबित करें प्रोसिक्यूटर से, लेकिन उनको वक्त भी दिया आधे घंटे का। और आखिर में जब उनका सुप्रीम कोर्ट का एक कंक्लूडिंग वर्ड था कि माजी में साजिश की बिना पर मुल्ज़ान ने जो ज़मानत दी है तो इस केस में भी वो ज़मानत देते हैं। इसके साथ ही यकीनन पी टी आई यानी तहरीक इंसाफ ने और उनके वकला ने उनके हामियों ने बड़े पैमाने पर जश्न मनाना शुरू कर दिया। लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था कि वफाकी वज़ीर कानून इस वजाहत के सामने आए। उसके बाद मैं यकीनन पी टी आई के लॉयर और सपोर्टर बड़े सीनियर लॉयर उनसे बात जाऊँगा। लेकिन पहले तारड़ साहब ने कहा, ज़रा ये सुन लें। तो एक बेल मिलने पे जो इतनी सेलिब्रेशन हो रही है ये समझ से बाहर है। यानी बेल मिलना क्या अक्विटल है, क्या आज आप बरी हो गए, इसका जवाब है नहीं। ये ट्रायल चल रहा है और टेक्निकल ग्राउंड पे कई दफ़ा एज ऑफ राइट बेल मिलती है। अब कई मुल्ज़मान ऐसे होते हैं जो अंडर कस्टडी हैं, जिस तरह बानी चेयरमैन पी टी आई इमरान खान है, वो अंडर कस्टडी हैं। 190 मिलियन पाउंड के केस में सजा हो चुकी, कैद है 190 मिलियन पाउंड के केस में। तो उस 190 मिलियन पाउंड के केस में जब कैद हैं तो बेल से फ़र्क कोई नहीं पड़ता। जी, मेरे साथ मैंने कहा कि अहमद अवैस साहब बड़े सीनियर हमारे लॉयर हैं, वाबस्तगी भी अब तो खैर इन्होंने कर ली है, लेकिन कानून पर एक अथॉरिटी का दर्जा है। तो वैसा अब ये जो आज जो आई है, आपने रिमार्क भी देखे, गालिबन 190 मिलियन पाउंड का जो अलकादिर ट्रस्ट केस है वो रह जाता है। या इसके अलावा भी और ऐसे केसेस हैं कि बानी तहरीक को ये ज़मानत मिलने के बाद, जैसे कि चीफ जस्टिस ने कहा भी कि इन्हें रहा कर दिया है अगर कोई केसेस नहीं है। बहरहाल जेल में तो हैं, जिसकी तवक्को भी की जा रही थी अहमद अवैस साहब।
جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सूरत हाल ये है कि अब तो ये चीज सामने आई है कि इस वक्त इन केसेस में बेल ग्रांट होने के बाद उनको एक ही केस है, जो अल ट्रस्ट केस, जिसमें उनको 190 मिलियन केस के अंदर 10 साल, अभी आपने उसको उम्र कैद कह दिया, 10 साल सजा हुई है सॉरी उसके जी। अंदर। और ये मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ कि वो केस भी अगर अब तक लगा दिया जाता तो वो भी किसी नतीजे पे पहुंच जाता। क्योंकि जब किसी केस में सजा हो जाए और उसकी बड़ी अदालत में, यानी अगर ट्रायल कोर्ट ने सजा दी तो उसको हाई कोर्ट में उसकी अपील, इसमें भी अपील हुई, अपील के साथ एक सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की दरखास्त होती है, इसको स्टे की दरखास्त कहा जाता है। उसके अंदर अदालत ये महसूस जब करती है कि ये केस के अंदर जो है ये कमजोर केस है, इसके अंदर सजा मेंटेन करनी की चांसेस कम है, तो फिर उस सूरत में वो सजा जो है उसको सस्पेंड कर देती है। और वो जब तक के केस का फैसला नहीं होता तो मुल्जम जो है या जिसकी तरफ से अपील दायर हुई होती है, उसको बेल पर रिहा कर दिया जाता है। अब यहाँ पे सूरत हाल ये है कि वो केस इतना कमजोर है कि वो फिक्स ही नहीं किया जाता। लगता है किसी न किसी उज़र के ऊपर उसको फिर आगे डेट डाल दी जाती है और उसकी समाप्त जो है उसको लेट किया जा रहा है। अब सिर्फ वही केस बाकी है, बाकी तमाम नहीं, केसेस में लेकिन वैसे साहब, फिर अगर आप ये कहते हैं कि मसलन बहरहाल ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने इसका फैसला दिया, लाहौर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करा दिया, तो बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास आप ये क्यों अलकादर ट्रस्ट का केस लेके जा सकते हैं या नहीं जा सकते? नहीं, उसका देखें ना, उसका एक अदालत का एक तरीक़ेकार है कि आपको नेक्स्ट जो हाईएस्ट कोर्ट होता है ना, जिस अदालत ने फैसला दिया उससे नेक्स्ट जो बड़ा कोर्ट है वहां पे जाना होता है। ये ट्रायल कोर्ट का फैसला था, तो नेक्स्ट हाईएस्ट कोर्ट जो है वो हाई कोर्ट है। हाई कोर्ट का फैसला जब होगा, अगर वो मेंटेन कर देते हैं, नहीं रिलीफ मिलती है, फिर वो सुप्रीम कोर्ट में ये मैटर जाएगा और सुप्रीम कोर्ट समाप्त करेगा। अरे मैं एक और सवाल भी ये उठता है कि 9 मई के केस पर अभी हालिया दिनों में 10-10 साल की कैद बामशक्कत भी दी गई है, और उसकी बुनियाद पर लीडर ऑफ द हाउस और अपोजिशन की जो है वो असम्बलियों से भी उनकी नशस्तों से महरूम किया गया है। और कहा यह जाता है कि ये सब कुछ खुद बानी तहरीक ने कहा था, उनके इशारे पे किया गया था, उन्हें सजाएं दी गई। तो क्या वो लोग इस बात पे चैलेंज कर सकते हैं इस बुनियाद पर कि 9 मई के इन मुकदमात में अगर बानी तहरीक को, जो मेन अगर कहा जाता है कि इसके कल्प्रिट थे या मुल्जिम थे, मैं तो खैर वो अलवाजा नहीं करूँगा, तो उनकी सज़ाओं के बारे में क्या होगा फिर? देखिए, बात यह है कि यहाँ सुप्रीम कोर्ट ने जब इसकी समाप्त हुई है आज, उसके अंदर उनका यही उनका नजर था कि कॉन्स्पिरेसी जो है वो प्रूव नहीं होती प्राइमा फेसाई। जो इस वक्त उनके पास रिकॉर्ड आया है सारा, उसके मद्देनजर जो है वो जो फुल बेंच बैठा हुआ था 3 जज साहबान का, उनका कहना था कि कॉन्स्पिरेसी जो है वो प्राइमा फेसाई प्रूव नहीं होती और इसकी बुनियाद के ऊपर किसी को सजा, उसकी बेल को रिफ्यूज नहीं किया जा सकता। ठीक। और ये प्रोसिक्यूशन जो है इसको प्रूव नहीं कर सकती, तो उन्होंने बेल ग्रांट कर दी। इसका इफेक्ट तो होगा, क्योंकि उनको भी सजाएं जो हैं वो बिल्कुल बेसरोपा दी हुई हैं। अब बात यही है कि जब उनकी अपीलें समाप्त होंगी तो सारी बात खुल के सामने आ जाएगी, क्योंकि आप अंदाजा लगाइए कि वकूआ तो हुआ ना, जो इनके कहने के मुताबिक वो 9 मई 2023 का ये वकूआ है, और उन लोगों को तो सजा दे दी आपने, कुछ लोग उनमें से, और इमरान खान को उसी केस की कॉन्स्पिरेसी में अभी तक इनका ट्रायल भी शुरू नहीं हुआ। आप अंदाजा लगाइए, 2 साल से ऊपर का अरसा गुजर गया और अभी तक जो है, जबकि जो एंटी टेररिज्म कोर्ट है जहां जिसने सजा सुनाई उनको, बाकियों को भी, और जहां पे इनका भी केस चल रहा है, वो उसका जो एंटी टेररिज्म एक्ट है उसके मुताबिक तो 1 महीने के अंदर जब कोई केस रजिस्टर हो जाए तो 1 महीने के अंदर उसको मुकम्मल करके ट्रायल करके सजा या बरी जो भी करना है वो विद इन 1 मंथ इट हैज टू बी डन। और यहाँ पे 2 साल से ऊपर गुजर गए, अभी इमरान खान के केस में उसकी जो है वो फर्ज जुर्म भी आयद नहीं हुई। नहीं, लेकिन इससे रिलेटेड मैं तो नहीं कह रहा इससे रिलेटेड है, लेकिन आपकी कौमी असम्बली और अभी आपकी सेनेट ने
ایک اور بل پاس کیا ہے جس میں یہ بات بھی یاد دے دی ہے کہ تفتیشی ادارے یا سیکورٹی ادارے 90 دن تک کسی بھی شخص کو گرفتار رکھ سکتے ہیں. تو غالباً سوری ٹو سے مجھے نہیں پتا کہ یہ اگر جن لوگوں کو رکھا جائے گا کیا ان کے کیسز سپریم کورٹ میں چیلنج ہو سکیں گے؟ میں اس میں بانی تحریک کو شامل نہیں کر رہا. نہیں میں آئی انڈرسٹینڈ وہ اس میں ایسے ہوگا یہ جو ہے نا 90 دن تک جو ہے جو پاکستان کا جو قانون ہے یعنی پاکستان کا آئین جو ہے اس میں آرٹیکل 10A ہے جس میں فیئر ٹرائل کا ذکر کیا گیا ہے اور فیئر ٹرائل کے اندر اس سے پہلے ایک آرٹیکل 10 ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جب بھی کسی آدمی کو آپ گرفتار کریں گے اگر کوئی اس کے اوپر ایسا چارج ہے کانسپریسی کا ٹیررزم کا کچھ بھی ہے تو 90 دن کے لیے رکھا جا سکتا ہے لیکن ودن 24 آورز اس کو عدالت میں پہلے پیش کرنا ہوگا. نہیں لیکن وہ تو سوری تھے احمد وحید صاحب، میں پیچھے نہیں لے آؤں گا، وہ تو سوری بدقسمتی سے محروم ہو چکے ہیں. خود ذوالفقار علی بھٹو صاحب اپنی زندگی میں ابتدائی جو 4-5 ترامیم ہوئی ہیں اس میں آپ کو یاد یقیناً ہوگا کہ جو چوتھی یا 5ویں ترمیم تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ پہلے 30 دن تھے کہ آپ 15 دن میں پیش کرنا دیا تھا، اس کے بعد 90 دن کیا گیا کہ آپ نہیں پیش کر سکتے. غالباً اس قانون کو بھی ایک اور شکل دی گئی. یہ تو خیر اس پیر پارٹی کے دور میں ہوا تھا اس وقت، آپ کو یاد ہوگا یقیناً، لیکن ابھی پھر یہ اس کی بازگشت سنائی دی تھی 15 دن کی اور 90 دن کی، لیکن آپ کی پارلیمنٹ نے پاس کر دیا ہے کہ یہ تو یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ چیلنج ہو جائے گا. ابھی جس وقت ابھی اسمبلی سے جو ہو کے نوٹیفیکیشن جب اس کی نکلے گی تو امیڈیٹلی اس کو عدالت میں چیلنج کر دیا جائے گا اس امینڈڈ ایکٹ کو، امینڈڈ کلوز جو ہے کہ یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، اٹ از کنٹری ٹو دی کانسٹیٹیوشن. اس کے لیے کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے، نہ کہ قانون میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے. میں آخر میں اگر آپ سے پوچھوں کہ کیونکہ یہ بحث آج تک چل رہی ہے، آپ لوگ بھی کہتے تھے کہ جی اصل یہ بلکہ جھگڑا رہا ہے کہ بالادستی پارلیمنٹ کی ہوگی یا سپریم کورٹ کی ہوگی. یہاں تو خیر الیکشن کمیشن بھی اپنی بالادستی بتانے لگا ہے، وہ مانتا نہیں ہے نہ سپریم کورٹ کو نہ پارلیمنٹ کو. یہ ایک اپنی بات یہ ہے کہ جی میں بتاؤں، بالادستی جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کی ہے، کانسٹیٹیوشن ہے جو کچھ اور یہ کانسٹیٹیوشن ہے جس کو استعمال سپریم کورٹ بھی کرتی ہے اور پارلیمنٹ بھی کرتی ہے. یہ 3 جو ہے نا پلر، لیکن بیشتر لیکن ویسا بیشتر جو ہے تاریخی فیصلے یہ آپ کی سپریم کورٹ ہی تھی. آئین کے تحت اس نے بھٹو کو پھانسی دی، یہ سپریم کورٹ ہی تھی کہ جسٹس دورا پٹیل صاحب جیسے نظر ضرورت پائے کہ جج نے جو ہے 90 دن کو ایکسیپٹ کیا تو یہ بھی کرتی نہیں. اور اس طرح یہ پارلیمنٹ ہے جو ملٹری کورٹ کو جائز قرار دیتی ہے. بدقسمتی یہ بھی تو ہے نا کہ پاکستان میں دونوں ادارے اپنے اپنے مفادات اور مصلحت کے تحت فیصلے دیتے ہیں. دیکھیے بدقسمتی یہ ہے کہ یہ دونوں ادارے، بلکہ اب کیا کہیے، اب ہم کہاں تک آپ کو بتائیں گے کہ دیکھیے جو اگر آئین کے مطابق آپ نظام کو چلائیں گے اور آج کے ماڈرن زمانے کے اندر نظام کو ایک دستور کے مطابق ہی چلنا چاہیے تبھی وہ کامیاب رہتے ہیں اور وہ ملک بھی تبھی ترقی کر سکتے ہیں. اگر اس سے ہٹیں گے تو پھر ڈسپوٹزم آ جاتا ہے. اب یہاں پر بھی اگر چلیں گے تو احمد وحید صاحب یہ ایک میں نے نیا پینڈورا باکس نہیں کھلنا چاہتا، لیکن سپریم کورٹ نے ایک بڑا فیصلہ دیا ہے، بانی تحریک کی ضمانت منظور کی ہے، لیکن جیسے کہ القادر کیس موجود ہے ان کی رہائی نہیں ہوگی. دیکھیں اس کا کیا فیصلہ آتا ہے. ذرا وقفے کے بعد آؤں گا تو پھر ملک میں جو سیلاب ہے اس پر گفتگو کی جائے گی. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ہاں، پورے ملکی میں کہوں گا، کے پی پنجاب میں ہوا اور پھر ہمارے سب سے بڑے شہر کراچی میں جو کچھ ہوا، کیمرے کی آنکھ دکھاتی رہی. این ڈی اے میں کا کہنا تھا کہ کوئی کراؤڈ برسٹ ایک نئی ٹرم آئی وہ اس کا سبب بن رہی ہیں، لیکن بہرحال ان بارشوں سے 700 ہلاکتیں ہوئیں، ہزاروں لاپتہ ہوئے، گاؤں کے گاؤں بہہ گئے، شاہراہیں بہہ گئیں. اور آج ہم نے دیکھا کہ ہیڈ لائن بنی ہوئی تھی، پرائم منسٹر شہباز شریف کا کہنا ہے کہ ٹمبر مافیا ہے، یہ پہاڑ کاٹتے ہیں، یہ اس کے ذمہ دار ہیں. خود اعتراف کیا کہ نالوں پر، دریاؤں پر لوگوں نے گھر بنائے ہیں، ہوٹل بنائے ہیں. کیا جواب ہے؟ اس کے لیے رحمت دی. اور عجیب اتفاق ہے کہ ان کا پہلا نام ڈاکٹر نوشین ہی ہے، لیکن ڈاکٹر نوشین انور ڈائریکٹر کراچی اربن لیب ہیں اور ڈاکٹر نوشین مظہر کلائمیٹ چینج ایکٹیوسٹ. تو مجھے نہیں علم کہ
دونوں میرے لیے قابل احترام کہ کون زیادہ سینئر ہے، کیونکہ ہوتا ہے نا کہ کون. لیکن میں پہلے ڈاکٹر نوشین مظہر سے معلوم کروں گا، کلائمیٹ چینج ایکٹیوسٹ سے، کہ ڈاکٹر صاحبہ یہ جو ایک ٹرم آئی اور پھر این ڈی ایم اے کے پہلے ہیڈ نے تو یہ کہا تھا کہ نہیں جی کوئی ایسا کلاؤڈ برس ہے ہی نہیں، لیکن ہم نے پہلے بھی دیکھا ہے 20-25 سال پہلے جب ٹیکنالوجی نہیں ہوتی تھی، ہمارا ٹی وی نہیں ہوتا تھا، ایسے ہی سیلاب آتے تھے، نالے بھر جاتے تھے، شہر ڈوب جاتا تھا. یہ صورتحال غیر معمولی ہے کیونکہ آبادی میں بھی اضافہ ہوا ہے. تو ڈاکٹر صاحب بتائیں کہ ڈاکٹر نوشین مظہر سے پہلے پوچھ لوں کہ کلائمیٹ چینج کا سبب ہے یہ سب کچھ ڈاکٹر مظہر؟ مجاہد صاحب السلام علیکم. تھینک یو ویری مچ سب سے پہلے کہ آپ نے اس اہم موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمیں مدعو کیا. میں بائی ایجوکیشن ایک جغرافر ہوں اور میں کلائمیٹ کو جغرافی سے ریلیٹ کرتے ہوئے آپ کے اس سوال کا جواب دینا چاہوں گی. آپ نے بات شروع کی جو پاکستان میں اس وقت شمال سے لے کر جنوب تک ہم ایکسٹریم فلڈ کی ایپیسوڈ سے گزر رہے ہیں، اور یہ کوئی نیا فنومینا نہیں ہے. سال ہر سال ہم اس کی پلاننگ کرتے ہیں، لیکن ہمیشہ ہماری پلاننگ موسٹلی جو ہے وہ رسپانسو سٹیج کے لیے ہوتی ہے، ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا جو فیز ہوتا ہے. لیکن اس دفعہ ہم نے اس سال میں بہت ریکرنٹلی ایک نیا ٹرم سننے میں آ رہا ہے، کلاؤڈ برسٹ ایونٹ، جس کے لیے ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ابھی تک ورلڈ میٹرولوجیکل آرگنائزیشن جو کہ گلوبل ادارہ ہے، اس نے ابھی تک پراپرلی اس ٹرم کو ڈیفائن نہیں کیا. جب میں نے اس ٹرم کی ڈیفینیشن کو ایکسپلور کرنا شروع کیا، جب چونکہ نیوز بہت زیادہ آ رہی تھیں کہ ایوری فینومینا از بینگ ٹیگڈ ایز دا کلاؤڈ برسٹ ایونٹ، تو آئی کیم ٹو نو کہ ابھی اس وقت ہمارے انڈیا کے اندر اور پاکستان کے اندر اسپیشلی کلاؤڈ برسٹ کی بہت زیادہ ایپیسوڈز ریکارڈ کی جا رہی ہیں، اور دونوں ممالک میں جو اس کے لیے ڈیفینیشن میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹس اڈاپٹ کر رہے ہیں وہ بہت اسپیسیفک ہے کہ تقریباً 100 ملی میٹر بارش اگر ایک گھنٹے کے اندر ایک چھوٹے سے ایریا میں جو کہ 10 سے لے کر 30 کلومیٹر تک کا زمین پر ایک رقبہ ہو سکتا ہے اس پر برستی ہے، تو ہم اس کو ایک کلاؤڈ برسٹ ایونٹ کہتے ہیں. اب کلاؤڈ برسٹ ایونٹ بیسیکلی کرتا کیا ہے؟ وہ نہ صرف پانی کا ایک ایسا ریلا زمین پہ پھینک دیتا ہے جس کی ابزارب کرنے کی کیپیسٹی زمین میں اتنی کوئکلی نہیں ہوتی ہے، لہٰذا وہ اپنے ساتھ جہاں سے بھی بہتا ہے پتھر اپنے ساتھ لے کے بہتا ہے. اگر کسی دریا کے بینک کے اوپر کنسٹرکشن کی ہوئی ہے تو ڈیفینیٹلی وہ ریلا وہاں پہ نہ صرف پتھر، مڈ وغیرہ لے کر آئے گا بلکہ انفراسٹرکچر کو بہت سپیڈ سے تباہ کرے گا. اور یہ فینومینا عموماً کچھ ایک گھنٹے کا، چونکہ ہم نے وقت بتایا اس کے لیے ایک اسپیسیفک چلیں جو آپ نے پوائنٹ آف ویو رکھا یہ میں اب ذرا ڈاکٹر نورین مظہر انور کی طرف. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گی جو ڈاکٹر مظہر نے، نوشین مظہر نے آبزرویشن دیے میرے سوال کے جواب میں؟ جی مجاہد صاحب السلام علیکم. اول تو بہت بہت شکریہ فار انوائٹنگ می ٹو جوائن دس کنورسیشن ٹوڈے. میرا صرف تعلق آئی بی اے کراچی اربن لیب سے نہیں ہے. آئی ایم اے فل پروفیسر ایٹ آئی بی اے. میری ٹریننگ اربن پلاننگ میں، سوشل سائنسز میں ہے. تو ڈاکٹر نوشین جو فرما رہی ہیں، آئی اگری ود واٹ شی از سیئنگ. بہرحال آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ اے کپل آف ادر پوائنٹس ٹو دس، ٹو واٹ شی واز جسٹ ایلیبوریٹنگ. اور ایک دو پوائنٹس یہ ہیں کہ جہاں تک انفراسٹرکچر ڈسٹرکشن کا سوال ہے، اول تو یہ ہے کہ ہماری انویسٹمنٹ انفراسٹرکچر میں ویسے ہی بہت ویک ہو گئی ہے. وی ہارڈلی انویسٹ ان انفراسٹرکچر. انفراسٹرکچر ایک بہت ہی لازمی طور پہ ایک نرم قسم کی چیز ہے. اٹس اے ویری سافٹ تھنگ اینڈ وی نیڈ ٹو ٹیک کیئر آف انفراسٹرکچرز. دے ریکوائر کانسٹنٹ ری انویسٹمنٹس، کانسٹنٹ اپ کیپ، چاہے وہ روڈز ہوں، چاہے وہ برجز ہوں، چاہے وہ الیکٹریسٹی پولز ہوں، چاہے وہ واٹر سسٹمز ہوں، چاہے وہ بلٹ انوائرمنٹ ہو. اور ہم نے اپنے ملک میں شہروں سے لے کے رورل ایریاز تک اپنے انفراسٹرکچرز کو وہ سہولتیں اور وہ اٹینشن نہیں دی ہے جو ہمیں دینی چاہیے تھی. تو اب کلائمیٹ چینج، کلائمیٹ ایمرجنسی جو بڑھتی جا رہی ہے، اینڈ اس کلائمیٹ سائنٹسٹ اب اس پر پاکستان اور اس پوری ریجن پہ کنفر کر چکے ہیں کافی عرصے سے that things are going to keep on getting worse as far as unusual precipitation, whether you call it cloud bursts or anything else. اور اس کے ساتھ ایکسٹریم ہیٹ، لیٹس ناٹ فرگیٹ اباؤٹ دیٹ آلسو، کہ یہ چیزیں اب بڑھتی جائیں گی. تو اب ان کی جو ریلیشن شپ انفراسٹرکچر کے ساتھ ہے وہ بھی کمپلیکس ہوتی جا رہی ہے. اور آئی تھنک کہ اس میں پھر جو ہمارا بہت ایک پروفٹ ڈریون موٹیو ہے کہ ہم اپنی انوائرمنٹل پلاننگ اور اپنی ایکالوجیز کو ہم کافی عرصے سے بدل رہے ہیں in terms of profit-driven motives, building on environmental zones and ecologies جہاں پر ہمیں نہیں بلڈ کرنا چاہیے. اور اس پہ
وہ لوگ یہی چیزیں کر رہے ہیں جو پیسہ بنانا چاہتے ہیں. ٹورزم ڈریون ہے a lot of it, especially اگر میں تھوڑا سا آپ سے یہاں تک اتفاق کرنے کی بجائے، لیکن ڈاکٹر نوشین مظہر میں آپ سے یہ معلوم کرنا چاہوں گا، یہ تو میں تو آپ لوگ تو ماشاءاللہ پورا اتھارٹی کا درجہ رکھتے ہیں، جیسے ایز اے اسٹوڈنٹ میں جب یہ پوچھوں گا کہ میں فوالو کر رہا تھا کہ دنیا کے 10 ایسے ملک ہیں جہاں 400-500 ملی میٹر بھی بارش ہوئی ہے. ہمارے وزیر اعظم سندھ کہہ رہے تھے بمبئی وہاں سنا ہے کہ 300 ملی میٹر بارش ہوئی ہے. یہ صورتحال پات نہیں ہوئی. اور سوری ٹو سے آئی ڈونٹ وانٹ ٹو انڈلج یو پیپل ان پالیٹکس، لیکن جو ادارے ہیں، ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہیں، لوکل باڈیز ہیں، ایڈمنسٹریشن ہیں، یہ جو لوگوں کو مفت کھانا کھلا رہے ہیں، ایمبولینس والے ہیں، یہ پورے شہر سے غائب تھے. وجہ یہ ہے کہ جب یہ آبادی ہے 1 کروڑ کا شہر تھا، اس کا یہ ماسٹر پلان تھا، آبادی 2.5 کروڑ ہو گئی. کن لوگوں نے بسائیں؟ بھئی آپ نے کیسے کچی بستیاں آ گئیں، سوراب گوٹ سے لے کر کہاں سے لوگ آئے جو بجلی لے رہے ہیں، پانی لے رہے ہیں، گیس لے رہے ہیں، ہر چیز استعمال کر رہے ہیں. تو 1 کروڑ کی آبادی کا 2 کروڑ کا شہر ہو جائے گا تو خود ہی مسائل پیدا ہوں گے. ڈاکٹر مظہر پھر میں آتا ہوں آپ کے بعد. میں دیکھ رہا تھا ڈاکٹر نوشین بڑے زوروں سے کہہ رہی نو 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 نو. جی ڈاکٹر مظہر. سر میرا پرسپیکٹو اگر آپ دیکھتے ہیں، میں کراچی کی اگر ایگزامپل لیتی ہوں، جو یہاں پر 2 دن پہلے ہمارے پاس ریکارڈ ہوئی بارش 176 ملی میٹر فار ایگزامپل. ہمیں ایک ایسے اسٹیشن سے کراچی کے رپورٹ ہوئی ہے جہاں پہ پچھلے جب سے وہ اسٹیشن بنا ہے اتنا کبھی ریکارڈ ہوا ہی نہیں. اگر 176 ملی میٹر کی ہم بات کر رہے ہیں، دوسری طرف اگر ہم کراچی کی اربن پلاننگ کی بات کریں تو اس کے ڈرینیج کی جو ایبزارپشن کیپیسٹی ہے وہ صرف 40 ملی میٹر ڈیزائن کی گئی تھی. تو جیسے کہ ڈاکٹر نوشین انور نے کہا کہ یہاں پہ انفراسٹرکچر کو ڈیزائن اس طرح سے نہیں کیا گیا، اور یہ سالہ سال پالیسی کی فیلئر رہا ہے کہ جو ایبزارب کرنے کے لیے جیسے دنیا اب اسپونج سٹیز کی طرف موو کر گئی ہے، ہم اپنے ڈرینیج کے نظام پہ فوکس نہیں کر رہے، اور جس طریقے سے نیچرل ریچارج کرنا چاہیے تھا اس کو اپنی پلاننگ میں لانا چاہیے تھا، وہ پلاننگ کا جو لیکن آپ لوگ تو ان کے لیے policy آسانی ہوتی ہے، پیدا کر رہے ہیں. ایک ٹرم دے دیا آپ نے، انہوں نے کلاؤڈ برسٹ، تو کہتے ہیں جی ہمارا تو کوئی ذمہ داری نہیں ہے، نہ لوکل باڈیز کی ذمہ داری ہے، نہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی ہے. وہ تو انہیں ہاں ڈاکٹر انور بہت ہی کہہ رہے ہیں. جی آپ جلدی سے کہیے پھر میں آؤں ڈاکٹر مظہر. جی ڈاکٹر انور. مجاہد صاحب this is where climate change becomes a red herring. ٹھیک ہے، ایک انگریزی کا محاورہ ہے that climate change becomes a red herring and it's easy for the state to say کہ ہماری غلطی نہیں ہے، climate emergency کی غلطی ہے. آپ کراچی جیسے شہر کو دیکھ لیں، یا آپ پورے سندھ کے اور پنجاب اور دوسرے علاقوں کے بھی شہروں کے دیکھیں، جو اس وقت جو سب سے بڑی ویکنس ہماری ہے وہ میونسپل گورننس کی ہے. وی ڈونٹ ہیو اینی میونسپل گورننس ان پلیس. وی ڈونٹ ہیو اسٹرانگ سسٹمز آف میونسپل گورننس. سو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اوپر ہی اوپر ہے، ٹیکنوکریٹک ہے، نیچے بڑھ ہی نہیں رہا، نیچے آ ہی نہیں رہا. ہم رسک میٹیگیشن اسٹریٹجیز رکھ سکتے ہیں، ہم لگا سکتے ہیں. وی ہیو ایگزامپلس ٹو لرن فرام. آئی ہیو ورکڈ ان نائروبی، آئی ہیو ورکڈ ان ادر پارٹس آف افریقہ اینڈ ساؤتھ ایسٹ ایشیا. آپ اپنی میونسپل پلاننگ کو اربن پلاننگ سے جوڑیں، کلائمیٹ ایمرجنسی کو اندر لائیں، اپنے اسٹیک ہولڈرز بٹھائیں. اٹ کین بی ڈن. But the point is کہ اگر آپ ڈیوالو نہیں کریں گے، لوکل گورنمنٹ سسٹمز کو انوالو نہیں کریں گے، so you're going to keep on saying کہ ہماری غلطی نہیں ہے کلائمیٹ ایمرجنسی. It's called a red herring. لیکن ڈاکٹر مظہر جب میں 2020 میں یہ سب کچھ ہوا تھا اس وقت ہم نے کلاؤڈ برسٹ کی ٹرم نہیں سنی تھی ڈاکٹر مظہر. ایگزیکٹلی کلاؤڈ برسٹ کا ٹرم واقعی ایک اس وقت بہت ہی زیادہ انٹینسلی رپورٹ ہونے والا فینومینا بن رہا ہے. لیکن حکومتیں اپنی ذمہ داریاں ڈالنے کے بجائے کلاؤڈ برسٹ جیسے ڈال رہی ہیں، بیچارے ہم جیسے لوگوں کو لگا دیا انہوں نے اس پر. پاکستان میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے ڈی جی صاحب نے ابھی ریسنٹلی آج ہی ٹریبیون میں اور ایک آرٹیکل پبلش ہوا ہے ڈان میں، اس میں انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ اکارڈنگ ٹو دی ڈیفینیشن جو میں نے شروع میں آپ کے ساتھ شیئر کی، جتنے ایونٹس اس وقت نارتھ کے پی کے میں رپورٹ ہوئے ہیں اس میں سے کوئی اکا یا دکا جس کو کہ انہوں نے ٹرولی بنیر والی ایپیسوڈ کو فار ایگزامپل ہی کلیمڈ کہ یہ جو ہے پراپرلی کلاؤڈ برسٹ ایونٹ تھا، بٹ ریسٹ آف دیم ور ایبنارملی مانسون رین ایونٹس، جس کو کہ ہم نے ڈیفینیٹلی ایکسپیرینس کرنا ہے بیکاز سی سرفیس ٹیمپریچر انارملیز جو ہیں. ڈاکٹر مظہر میں جو چلے ڈاکٹر انور سے پوچھ لیتا ہوں. ہم اور آپ اپنے جب دیکھتے تھے ابتدائی دنوں میں ہمارے گھر کا چھجا بڑھ جاتا تھا، آپ آگے ذرا گیراج بنا لیا کرتے تھے، وہ کے ڈی اے والے کنٹرول والے اتھارٹی اپنے ٹریکٹر لے کے آ جاتے تھے جب پیسے مانگ کے جان چھڑاتے تھے. آج یہ بتائیے کہ ایک نجی ہاؤسنگ سوسائٹی نالے اور دریا پہ بن گئی، وہاں بجلی بھی لگی، وہاں پانی بھی لگا، گیس بھی لکھی، آپ نے میں نے اس کو 4 کروڑ کو خریدا بھی، تمام کرا. کس نے اجازت دی؟ آج جب پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ نالوں اور دریاؤں پہ ہوٹل بنے، گھر بنے، اور بڑے بڑے میرے خیال ہے بوربن والا بھی ویسے ہی بنا ہوگا جو میں نام لینا نہیں چاہتا، تو یہ جو بڑا یہ کس نے کیا؟ یہ نجی ہاؤسنگ سوسائٹی نجی ہاؤس کس نے کیا؟ مجاہد صاحب سرکار نے اجازت دی، سرکار نے اجازت دی، سرکار کے اداروں نے اجازت دی. سب سے بڑا کلپریٹ سرکار ہے،
उंगली उठानी है तो सरकार पे उठाएं। सरकार क्यों इजाजत देता है? जोनिंग लॉज क्यों वायलेट हो रहे हैं? बिल्डिंग और हाउसिंग लॉज और रेगुलेशंस क्यों वायलेट हो रही हैं? सरकार इजाजत दे रहा है, सरकार इजाजत दे रहा है, सरकार इजाजत दे रहा है। जी डॉक्टर मजहर, ऐसे ही है। आई टोटली एग्री कि लॉ एनफोर्समेंट हमेशा से वीक रही है हमारी कंट्री में, चाहे वो क्लाइमेट चेंज की पॉलिसीज हैं। पिछले हम 4-5 सालों में देखते हैं 4 से 5 पॉलिसी डॉक्यूमेंट्स अलोन हमारे पंजाब के अंदर बन चुके हैं। इम्प्लीमेंटेशन इज व्हाट इज लैकिंग। हर इदारा, स्पेशली ये जो हम हाउसिंग एंड प्लानिंग की बात कर रहे हैं, दे आर नॉट डूइंग देयर रोल्स। जितने मास्टर प्लान्स बनते हैं, जितने डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान, जैसे मैडम ने अभी बात की थी कि कम्युनिटी को इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा डिजास्टर मैनेजमेंट प्लानिंग के अंदर, ये एक हायर टायर बैठता है और दे जस्ट कीप ऑन गोइंग थ्रू ऑल द डॉक्यूमेंटेशन, और उसकी बेसिस पे जितनी प्लानिंग होती है वो डॉक्यूमेंट्स और पॉलिसी की फॉर्म में तो आ जाता है। लेकिन जो असल विक्टिम ग्रास रूट लेवल के ऊपर बैठा हुआ है, जो हमारा लोअर तबका है, जो इस चीज से असल में गुजरता है, दे आर नेवर मेड पार्ट ऑफ द एक्चुअल प्लानिंग। इस सारी स्कीम का हिस्सा वो बनते ही नहीं है, और इसी वजह से जो वो पूरा ट्रिकल डाउन इफेक्ट है, हमारा जो लोअर तबका है वो इस पूरी पॉलिसी में ना इन्वॉल्व होता है, ना अपना रोल प्ले कर रहा होता है, और अवेयरनेस की कमी भी। तो चले आखिर में हम जो इस बहस को कंक्लूड अगर ये करें, पहले डॉक्टर अनवर आप हमें कोई 1, 2, 3 तजवीज़ें, चलिए सरकार को मुफ्त दे दें, वैसे तो आप लोग ही मेरे ख्याल शायद कंसल्टेंसी के लेते होंगे पैसे से, लेकिन जस्ट 1, 2, 3, 4 हमें बताएं क्या करें आगे चलकर फेस करने के लिए इनको। डॉक्टर अनवर, डॉक्टर मजहर। मुजाहिद साहब, सरकार को अकाउंटेबल बनाए ना। सबसे पहले तो ये सरकार को नीचे लाएं, डिवोल्यूशन करें, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम्स खड़ा करें, और डजंट मैटर कि वो करप्ट है। मैं तो कहती हूँ करप्शन इज गुड। आपने अगर 20%, 30% कट लेना है चीजों में, लोकल इदारों पर आकर लें, बट मेक योर प्रोजेक्ट्स वर्क अलोंगसाइड दैट। इससे बड़ी करप्शन तो हम ऊपर देख रहे हैं, नेशनल असेंबलीज और एंड एल्सवेयर। Devolve, bring local government systems back online, do it with a sense of urgency, create the space for new municipal governance so you have representatives who reach out. Disaster risk mitigation will start on the ground. It cannot be a top-down endeavor. Dr. Mazhar. And I don't do consultancies, by the way. I don't do consultancies. जी Dr. Mazhar, you say more suggestion? Neither do I, sir. मैं भी consultancies provide नहीं करती। Free जो है जितना भी हम share करेंगे अपनी government के साथ, मैडम के points में repeat नहीं करूंगी। I will build upon them. To begin with, हर policy planning में community की involvement बहुत जरूरी, जैसे कि मैडम ने कहा कि local government को strong बनाना है। नंबर 2, मैं हमेशा चूंकि मैं क्लाइमेट एक्टिविस्ट भी हूँ, जोग्राफी भी हूँ, हर लोकल गवर्नमेंट को क्या मजीद पैसे दे दिए जाएं? लोकल गवर्नमेंट को जब आप मजबूत बनाती है, आपको बनाया नहीं है। सॉरी टू से जब काउंसलर और आपके जो लोग मुंतखब होते हैं, पैसों से मुंतखब होते हैं, मुझे और आपको नहीं पता। वो तो पहले वो पैसे पूरे करते हैं, और आप जो खवातीन के नशिस्तें आप उनको कहने लोगों को मजबूत बनेंगी। पैसे से ऊपर भी पैसे चल रहे हैं, नीचे कम ऑन। इट्स ऑन पार्ट ऑफ द पीपल। मजबूत क्या? मजबूत पैसों से देना, पैसों से बनते हैं ना मजबूत, और फंड दे उन्हें, वर्ल्ड बैंक का, एशियन डेवलपमेंट बैंक का। और मुजाहिद साहब, फंड्स तो खर्च ही नहीं हो रहे, खर्च ही नहीं हो रहे फंड्स। वर्ल्ड बैंक का 180 मिलियन डिजास्टर रिस्क मिटिगेशन का प्रोजेक्ट, जो सारे जो आपके मेट्रोलॉजिकल इक्विपमेंट थी वो तो मूव ही नहीं करी, वो तो ब्यूरोक्रेसी में फंसी हुई थी। पैसे खर्च ही नहीं हो रहे, बजट्स गेट टर्न्ड अराउंड, दे डोंट गेट स्पेंट। बहुत मेजर प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें ग्रांट्स विन हुई हैं, और इट्स प्रूवन फैक्ट्स कि वो उस मकसद के लिए इंप्लीमेंट हुआ ही नहीं पैसा जिसके लिए वो अर्न किया गया, जिसकी वजह से हमारी इंटरनेशनली भी रिप्यूट जो है वो चैलेंज हो रही है। और मजीद फंड्स के लिए जब हम अप्लाई करते हैं, देयर आर लॉट्स ऑफ चैलेंजेस व्हिच रिसर्चर्स हैव टू फेस। मुझे सिर्फ एक आखिरी बात, ये बेचारे कराची शहर में हम लोग, आप लोग जैसे रहते हैं, 17 यहाँ पर हमें क्या जरूरत थी बनाने की अंडरपास? जरूरत ही नहीं थी। बताएं हमें कितने ब्रिज जो हमने बनाए, क्या बनाने की जरूरत थी? क्योंकि इनमें पैसा है। आप जो बनाते हैं, ब्रिज बनाते हैं, अंडरपास बनाते हैं, पैसा नहीं है मुजाहिद साहब, सिर्फ पैसा नहीं है। आपके बैंकर्स हैं, फाइनेंसिंग सिस्टम्स हैं, आपकी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है जिन्होंने गाड़ियां बेचनी है। सो आप पूरा ट्राइफेक्टा देखें ना, पूरी रिलेशनशिप देखें ना, हाउ द मनी फ्लोज एंड व्हिच इंडस्ट्रीज हैव टू बी प्रॉप्ड अप एंड व्हाट द सोशल कैपिटल एंड द पॉलिटिक्स इज बिहाइंड दैट। डॉक्टर मजहर, जस्ट कंक्लूडिंग वर्ड, मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि सॉरी टू से वो कहेंगे जी हम तो खड़े हुए हैं और तालाबों में दुरुस्त कर रहे हैं, आप हमको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं। क्रिटिसाइज उन्हें किया जाएगा ना जो इसके जिम्मेदार होंगे। थैंक यू डॉक्टर मजहर, डॉक्टर नौशीन अनवर, और आपकी जो इंफॉर्मेशन थी, ऑब्जर्वेशन थी, उसकी रोशनी में मुझे नहीं पता कि क्या कबाहत है अगर सिंध गवर्नमेंट कम अज़ कम, या कराची के मेयर या फेडरल गवर्नमेंट इन लोगों से मशवरा शामिल है, गुफ्तगू कर इनको करे अपनी टीम में शामिल। सॉरी, थैंक यू, सॉरी, हाँ ये शुक्रिया अदा करना तो भूल ही गया।
ڈاکٹر نوشین آپ دونوں کا، ڈاکٹر نوشین انور کا بھی، ڈاکٹر نشین مظہر کا بھی، اور اسی کے ساتھ ہی جی ٹی وی سے مجاہد ولی کو اجازت دیجیے۔